آج کا لیسن بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شخص ان کلمات کو پڑھے گا, یہ کلمات جیسے ہی اس نے پڑھے اسی وقت لکھ دیے جائیں گے, پھر عرش کے ساتھ لٹکا دیے جائیں گے. کوئی بھی گناہ جو وہ کرے گا ان کلمات کو نہیں مٹا سکتا, یہاں تک کہ جب وہ شخص قیامت کے دن اللہ سے ملے گا تو ان کلمات کو جوں کا تو سر پہ پائے گا. یہ موجود ہے حوالہ کتاب کا, اس کتاب کا نام یہ ہے. میں اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کروں گا, پڑھ کے بتاؤں گا, آپ دوست بھی اس کو ضرور پڑھیں. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ العظیم و اتوب الیہ. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ العظیم و اتوب الیہ. صدق اللہ العظیم. اس دعا کو زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں اور آگے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.